السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بڑی خوشی اور مسرت کی بات ہے کہ الحمدللہ 7 ستمبر 2024 بروز ہفتہ یادگیر شہر میں ایک عظیم الشان اجلاس منعقد کیا جا رہا ہے جس کا عنوان عقیدہ خطب نبوت ہے، جس کو زیر صدارت شیخ انیس الرحمن اعظمی عمری مدنی حفظ اللہ کریں گے، اور مشہور و معروف علماء کرام جیسا عبدالحادی عمری مدنی تشریف لائیں گے، اور عبدالغفور جامعی وہ بھی تشریف لائیں گے. اور اس پروگرام ایک ہی فنکشن ہال میں ہتی گڑی روڈ پہ رکھا گیا ہے، اور مغرب کے ساتھ ہی یہ پروگرام شروع ہوگا. اور اس میں الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے شہر کے تمام مکاتب فکر کے افراد بھی اس میں شرکت کر رہے ہیں، جس میں مہمان خصوصی قابل ذکر ہیں لائق الرحمان بادل صاحب جو صدر بیت المال یادگیر کے ہیں، منصور اغوان صاحب اور موسیٰ صاحب، عزیز شاہنہ صاحب اور امیر جماعت اسلامی بدرالزما صاحب تشریف لا رہے ہیں. میں بالخصوص عوام الناس یادگیر سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اس پروگرام میں شریک ہو کر ایمان افروز بیانات پہ سننے کے لیے تشریف لائیں، تاکہ جو ہے آنے والے دنوں کے اندر جیسا ایک فرقہ جو ہے نکلا ہے کہ اپنے آپ کو جو ہے نبیوں کا دعویٰ کرتے جا رہا ہے، تو اس کی جو ہے روکنے کے لیے جمعیت اہل حدیث گلبرگہ اور یادگیر مل کر جو ہے یہ پروگرام کا جو ہے انعقاد کیا ہے. میں عوام الناس سے گزارش کرتا ہوں اس پروگرام میں شریک ہو کر اپنی حاضری کو ضروری کریں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم.